آئیے ناظرین دیکھتے ہیں آج پاکستان کے مختلف شہروں میں لیئر مرغی کی ٹریڈ کی کیا پوزیشن رہی. سب سے پہلے لاہور. فیصل آباد. راولپنڈی. بھیرا. گجرات. خانے وال. بہاڑی میں چکوال. گجراوالا. اکاڑا. ساہیوال میں پاک پتن میں بھلوال. سرگودا میں وزیر آباد. حافظ آباد. کاموں کی کمالیا. توبہ ٹیک سنگھ. حالیا. شیخو پورا. شاہ کوٹ. چیچا وطنی میں ملتان. میاں چنو. پیر محل. جڑا والا. چک جھمرا. سمندری. پنڈی بھٹیاں. منڈی بہودین. خوشاب. کوٹ مومن. پنڈ دادن خان. اور آخر میں عارف والا. پولٹری بابا بیچو آسانی سے.